استعمال کرے تو یہ کافی اچھی چیز ہوتی ہے مطلب اپنا یہاں پہ تو مشکل ہے یہاں سے بہت ہی مطلب کر لینا پیمنٹ اتنی جلدی تو شراز بھائی پہلے ڈالر کمپلیٹ کرنے ہوتے ہیں پھر اس کے بعد پروسیجر اصل میں ایڈٹ میں کافی تھوڑا مسئلہ ہوتا ہے لوگ کہتے ہیں کہ یار ایڈٹ بہت عجیب طریقے سے کرتے ہو سمپل یہ وہ نا لیکن موبائل کا تھوڑا میرا مسئلہ ہے کہ مجھے اچھا موبائل مل گیا پھر میں ایڈٹ بھی اچھا کروں گا جس کا اصل میں ٹچ وغیرہ بالکل ایسے ڈاؤن ہے ہاں بہت ہو کیا کہتے ہیں کہ ویسے کیمرہ بھاری ہے کیا بھاری ہے الائچی کیڑی ہے ٹھیک ہے یہ کون سی لکڑی ہے سفید ہے کہ سفید
बड़ी भारी नहीं थी गई होती है।